الرحمن الرحيم. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. یہاں اللہ تعالیٰ کی ایک اور سنت بیان کی گئی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ لوگوں کو ان کے ظلم اور ان کے گناہوں کی وجہ سے فوراً گرفت کرنے لگے تو زمین پہ کوئی جانور بھی باقی نہ رہے، سب اس کے عذاب کا شکار ہو جائے. لیکن اللہ تعالیٰ کی سنت یہ ہے کہ عذاب کو ٹالتا چلا جاتا ہے، لوگوں کو مہلت دیتا چلا جاتا ہے، اور ایک وقت مقررہ تک ان پہ گرفت نہیں کرتا. ہاں جب وہ وقت مقررہ آ جاتا ہے تو پھر نہ دیر ہوتی ہے نہ سویر ہوتی ہے، نہ پہلے اور نہ بعد، ٹھیک اسی وقت پہ اللہ تعالی گرفت فرما دیتے ہیں. یہ بات اور جگہوں میں اس انداز میں کہی گئی، فرمایا وَيَعْفُو عَنْ كَثِير، بہت سے گناہوں کو تو اللہ تعالی ویسے ہی معاف کر دیتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک چور کو ہاتھ کٹنے کی سزا دے دی. اس نے کہا امیر المومنین، یہ میرا پہلا گناہ تھا، مجھے معاف کر دیں. آپ نے فرمایا جھوٹ بولتے ہو، اگر تمہارا پہلا گناہ ہوتا تو تم پکڑے نہ جاتے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَيَعْفُو عَنْ كَثِير، بہت سے گناہ وہ معاف کر دیتا ہے، اور بہت آخر میں آ کے بڑی مہلتیں دے کے اللہ تعالیٰ آخر میں آ کے گرفت فرماتا ہے. تمہیں اللہ کی بات کو مانو یا تمہاری بات کو مانو؟ اس نے کہا اللہ کی بات درست ہے، میں جھوٹ کہہ رہا ہوں، میں عادی مجرم ہوں. دوسری بات فرماتے ہیں وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِن بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاسًا، دیکھو ان لوگوں کی طرح سے نہ بننا جیسے وہ ایک عورت تھی مکے میں، سارا دن سوت کاٹتی تھی، کاٹتی رہتی تھی سارا دن، اور شام کو جو کچھ اس نے سوت کاٹا ہوتا تھا وہ سارا توڑ پھوڑ کے پھینک دیتی تھی. ایک دیوانی تھی، سارا دن محنت سے لگی رہتی تھی لگی رہتی تھی لگی رہتی تھی، شام کو اپنے کیے کرائے پہ ایک منٹ میں پانی پھیر دیتی تھی. فرمایا ان لوگوں کی طرح سے نہ بننا، محنت بھی کرے، مشقت بھی کرے، دین کے راستے میں چلت پھرت بھی کرے، اور آخر میں آ کے کوئی ایسی حرکت کر لیں، دل میں کوئی ایسی کیفیت پیدا کر لیں کبر کی، ریا کی، کہ سب کیا کرایا غارت اور برباد ہو جائے. فرمایا اس کیفیت سے بچ کے رہنا. عزیزان گرامی، اللہ تعالیٰ کی ایک اور سنت ہے، اللہ تعالیٰ کے مزاج کو سمجھنا چاہیے. سائیں کا مزاج سمجھ میں نہ آئے تو سائیں کو راضی کیسے کریں گے؟ اللہ تعالیٰ کثرت اعمال پسند نہیں فرماتے، حسن اعمال پسند فرماتے. عمل بے شک تھوڑا ہو لیکن بہت جذبے سے، اخلاص سے، محبت سے، پیار میں ڈوب کے کیا گیا ہو، حسین عمل ہو، وہ اللہ کو پسند ہے. بے تحاشا تو پتہ چلا 300 نفلیں پڑھ ڈالی، اس سے بہتر ہے کہ آپ 8 نفلیں پڑھیں لیکن اس طرح سے پڑھیں جیسے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے، وہ نقل اتارے. اسی لیے دیکھیں قرآن مجید میں لکھا گیا ہے
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، تاکہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سب سے زیادہ حسین عمل کرنے والا کون ہے. ایوکم احسن عملا، ایوکم اکثر عملا نہیں کہا، ایوکم احسن عملا، تم میں سب سے زیادہ حسین عمل کرنے والا کون ہے. تو عزیزان گرامی، عمل کو حسین بنانے کی کوشش کریں. اور ایک راز کی بات بتا دوں جو بزرگوں نے لکھی ہے کہ انسان کی دینداری کا پتہ اس کی نمازوں سے چلتا ہے. جس شخص کی نمازیں جتنی حسین ہوں گی اس کی دینداری اتنی ہی حسین ہوں گی. جس کی نمازیں جتنی بے قاعدہ اور جتنی پھوکٹ ہوں گی اس کی دینداری اتنی کمزور ہوگی. اس اعتبار سے اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ اعمال تھوڑے ہوں مگر حسین اور ادوم. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات اور فرمائی کہ اللہ تعالیٰ کو وہ اعمال پسند ہیں جو شروع کر دیے جائیں لیکن پھر ان کو دوام حاصل ہو جائے، وہ ہماری زندگی کا دائمی حصہ بن جائیں، اگرچہ کہ تھوڑے ہوں، تھوڑا عمل ہو لیکن پھر باقاعدگی سے کیا جائے، اس میں ناغہ نہ ہو، وہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. اور پھر یہ ہے کہ کیا جائے تو دل کی گہرائی سے کیا جائے، ایسا نہ ہو کہ بالکل روٹین میں شروع کیا اور روٹین میں ختم ہو گیا، پتہ نہیں چلا کہ تکبیر تحریمہ کب شروع کی تھی اور سلام خود بخود کب پھر گیا. یہ نہیں، جیسے گھڑی کو ہم وہ چابی لگا کے رکھتے ہیں اور اپنے وقت میں وہ ٹر کر کے اس کا الارم بج جاتا ہے، ایسی ہماری نماز کو بھی ایک الارم لگا ہوا ہے کہ وہ شروع کی، اللہ اکبر کہا اور پتہ چلتا کہ ہاں اچھا سلام پھر گیا، مک گئی نماز. یہ نہیں، اس کو میکینیکل نہ بنائیں، اس کو اس کی آٹومیشن کو ختم کریں، اس میں کریٹیویٹی پیدا کریں، اس میں تخلیقیت پیدا کریں. یہی بات علامہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ادع الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن. صدق اللہ العظیم. ترجمہ یہ ہے کہ اپنے پروردگار کے راستے کی طرف لوگوں کو بلائیے حکمت اور دانش مندی کے ساتھ اور اچھی میٹھی اور پیاری نصیحت کے ساتھ، اور لوگوں کے ساتھ بحث کیجئے تو اس انداز میں جو حسین ترین انداز ہو. دعوت کے لیے تین باتوں کا حکم دیا، حکمت، موعظہ حسنہ اور جدال احسن. حکمت اور دانش مندی اس طرح سے کہ گفتگو اس انداز میں کی جائے کہ دوسرے شخص کے دل میں اثر کرے. پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ شخص جو خود عمل کرنے والا نہیں ہوتا اس کی گفتگو میں اثر بھی نہیں ہوتا. عام طور پہ طریقہ یہ ہے کہ گفتگو کرنے والا اگر بے عمل ہو تو اس کی گفتگو زبان سے نکلتی ہے، دوسرے کے کان تک پہنچتی ہے اور دوسرے کان سے نکل جاتی ہے. گفتگو کرنے والے کو دل کے اندر تکلیف ہو، درد دل رکھتا ہو، تو گفتگو دل سے نکلتی ہے اور دوسرے کے دل پہ اثر کرتی ہے. جس فریکوینسی سے وہ گفتگو نشر ہوتی ہے اسی فریکوینسی پہ جا کے اثر کرتی ہے. اور اگر گفتگو کرنے والا جو کچھ کہہ رہا ہے
اس پہ کچھ نہ کچھ عمل بھی کرتا ہو تو سننے والے کے دل پہ بھی اثر ہوتا ہے اور وہی بات اس شخص کی شخصیت کا اثر بھی شخصیت کا حصہ بھی بن جاتی ہے عمل کا حصہ بھی بن جاتی ہے. تو پہلی بات حکمت و دانش مندی کا تقاضا یہ ہے کہ آدمی وہ بات کہے جو اس کے اپنے بس کی ہو جس پہ وہ خود عمل کر رہا ہو. جس پہ عمل نہ کر رہا ہو وہ کب وہ بات کہتے ہوئے اسے اللہ سے شرمانا چاہیے یا کم از کم اللہ سے دعا مانگنی چاہیے اور یوں کہنا چاہیے کہ بھائیو میں دعا کرتا ہوں اس بات کی مجھے بھی توفیق ہو آپ کو بھی توفیق ہو. پھنے خامن کے بات نہیں کرنی چاہیے اور گفتگو کا انداز ایسا ہونا چاہیے کہ اس میں جو نصیحت ہو وہ دوسروں کی طرف ہی نہ ہو اپنی طرف بھی ہو. اور موعظہ حسنہ, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے, حضرت ہارون علیہ السلام سے, فرعون کے بارے میں کہ اذهب اذهبا الى فرعون, وہ دونوں فرعون کی طرف جاؤ اس سے بات کرو. قولا له قولا لینا, دیکھو اس کے ساتھ نرم لہجے میں بات کرنا, وہ فرعون ہے. تو یہ نبیوں کو بھی یہ تاکید کی گئی کہ دین کی نصیحت نرم لہجے میں کرنا, گفتگو اس انداز میں کہ منہ سے جھاگ برس رہی ہو اور گلا پھاڑا جا رہا ہو, یہ سنت کے خلاف ہے, ایسا نہیں کرنا چاہیے الا یہ کہ اس کے خاص مواقع ہوتے ہیں. تیسرا جدال احسن, جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جدال فرمایا, بحث فرمائی نمرود کے ساتھ. نمرود کو آپ نے دعوت دین دی, توحید کی دعوت دی, اس نے کہا بھی تمہارا رب کون ہے؟ ربی الذی یحیی و یمیت, بھئی میرا پروردگار تو وہ ہے جو زندگی عطا فرماتا ہے, لوگوں کو پیدا کرتا ہے, خالق کائنات ہے, زندگی عطا فرماتا ہے, موت عطا فرماتا ہے. اس نے کہا یہ کیا بات ہوئی, یہ تو میں بھی کرتا ہوں. انا احیی و امیت, میں جسے چاہتا ہوں زندہ رکھتا ہوں, جسے چاہتا ہوں مار دیتا ہوں. دو مجرموں کو بلوایا اس نے, ایک کو سزائے موت, اس کو مار دو, اس کو زندہ چھوڑ دو. دیکھا تم نے. اب اگر حضرت ابراہیم ڈیبیٹر ہوتے, پیشہ ور خطیب مقرر ہوتے تو یہ مقام تھا مورچہ لگانے کا, مورچہ لگایا جا سکتا تھا یہاں پہ, اور فنی طور پہ نمرود کو شکست دی جا سکتی تھی, لیکن بات طویل ہو جاتی اور مقصد فوت ہو جاتا. داعی دعوت دینے والا مبلغ لمبی باتیں نہیں کیا کرتا, بحث میں نہیں الجھا کرتا, اسے بحث میں کوئی الجھانے کی کوشش کرے تو ہار مان لیتا ہے, پیچھے ہٹ جاتا اور پیچھے ہٹ کے دوسری طرف سے حملہ کر دیتا. حضرت ابراہیم نے فوراً یہاں سے وہ ریٹریٹ کر لیا, پیچھے ہٹ گئے. اچھا بھائی یہ شخص کج بحثی پہ الجھا ہوا ہے, اترا ہوا ہے کج بحثی پہ, معاملے کو الجھانا چاہتا ہے. میں نے اس سے یہ کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات وہ ہے جو زندگی عطا کرتی ہے اور موت عطا کرتی ہے, اس نے زندگی تو عطا نہیں کی, موت عطا کر دی ہے کم وقت میں. بات کو الجھا دیا ہے اس نے. تو حضرت ابراہیم پیچھے اور دوسری طرف سے حملہ کر دیا. فرمایا کہ میرا پروردگار, ان اللہ یأتی بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب, کہ اچھا بھائی زندگی موت کے مسئلے پہ ہم بحث نہیں کرتے, بات یہ ہے کہ میرا پروردگار جو ہے وہ سورج کو روزانہ مشرق سے طلوع کر دیتا ہے. تم پروردگار ہو, خدا بنے بیٹھے ہو, تمہارا سورج پہ بس ہوگا تو آج سورج کو مغرب سے طلوع کر کے دکھا دو. دوسری طرف سے حملہور ہو گئے. فبوہت الذی کفر, تو وہ کافر مبہوت ہو کے رہ گیا.
اور اپنے درباریوں کے سامنے کھسیانہ ہو گیا کہ اس بات کا اس کے سامنے جواب نہیں تھا. زندگی موت کی تو اس نے حرکت کر کے دکھا دی لیکن سورج پہ اس کا بس نہیں چلا. یہ جدال احسن ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں جدال احسن قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم, اے اہل کتاب آؤ ہم ایک ایسے کلمہ سے ابتدا کرتے ہیں, اس ایسے بول پہ اور ایسی بات پہ ہم اکٹھے ہوتے ہیں جو تمہارے اور ہمارے درمیان مشترک ہے. تمہاری توریت میں بھی لکھی ہوئی ہے, تمہاری انجیل میں بھی لکھی ہوئی ہے, ہمارے یہاں بھی لکھی ہوئی ہے. آؤ پہلے یہاں تو اکٹھے ہوں کہ اللہ نعبد الا اللہ, کہ اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے. آؤ پہلے یہاں تو اکٹھے ہوں. مبلغ کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ ان نقطوں کو تلاش کرتا ہے جس میں اتفاق ہوتا ہے سامنے والے کا اور اپنا. اختلافی بات سے ابتدا نہیں کرتا اور اختلافی نکات کو چھوڑتا چلا جاتا ہے. اب یہاں سے میں ایک اہم بات کہنے لگا ہوں, عزیزان گرامی غور سے سنیے گا. وہ شخص جس نے دین کی بات کرنی ہو, جس نے دین کو پھیلانا ہو, وہ کبھی اختلافی باتیں نہیں کرتا. وہ ان باتوں کو کبھی نہیں اچھالتا جن میں کہ اختلاف برپا ہو, انتشار برپا ہو, شور برپا ہو اور بنیاد منہدم ہونے لگے. وہ ان باتوں سے شروع کرتا ہے اور انہی باتوں پہ زور دیتا ہے جو بہت بنیادی باتیں ہیں اور جن پہ سب کا اتفاق ہوتا ہے. اور یہ ایک موٹی نشانی میں بتا دوں, دعوت دین دینے والے میں اور شیطان کی طرف بلانے والے میں. جس شخص نے دعوت دین دینی ہے, تبلیغ کرنی ہے, اللہ کی طرف بلانا ہے, وہ ان باتوں پہ زور دے گا جس پہ سارے متفق ہیں کہ آؤ پہلے اس پہ تو عمل کر لیں. بھئی قرآن مجید پہ تو کسی کو اختلاف نہیں ہے نا, آؤ سارے پہلے مل کے قرآن مجید کو پڑھ لیں. حضور کی سیرت طیبہ پہ تو کسی کو اختلاف نہیں ہے نا, سب سے زیادہ زور وہ ان دو چیزوں پہ دے گا کہ میاں پہلے آؤ یہ تو کر لو نا. اور جھگڑے کی باتوں کا جب وقت ملے گا تو وہ بھی کر لیں گے, پہلے یہ تو کر لو. اس کے برعکس جس نے شرارت اٹھانی ہو, جس نے انتشار پھیلانا ہو, جس نے باہر کے شیطانوں اور باہر کے تاغوتوں کے اشاروں پہ ناچنا ہو, جس کو باہر سے فنڈ مانگنے ہوں, وہ ان کے اشاروں پہ چلتے ہوئے ان باتوں سے ابتدا کرے گا جن میں کہ اختلاف ہے, جن میں جو کہ انتشار کا باعث ہو سکتی ہے. وہ بشر و نور کا مسئلہ کھڑا کرے گا, وہ حاضر و ناظر کی بات کرے گا, وہ علم غیب کی بات کرے گا, وہ ان مسائل کی بات کرے گا جن کا قرآن و سنت سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے, جن کا ہماری عملی زندگی سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے, وہ ان مسائل کو کھڑا کرے گا. اس لیے ان تین باتوں کی طرف زور دیا گیا, ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن. حضرت مولانا شفیع تھانوی صاحب گاڑی میں سفر کر رہے تھے, ایک رئیس زادہ کھانا کھا رہا تھا, اس کے ہاتھ سے لقمہ گر گیا تو اس نے وہ لقمہ پاؤں سے ہٹا کے سیٹ کے نیچے کر دیا جوتے سے یوں. اور اب مولانا کے مرید بھی بیٹھے ہوئے تھے ساتھ, تو انہوں نے ذرا گھورا اس کو کہ یہ کیا حرکت کی ہے اس نے, تو وہ آستینے جیسے مبلغ چڑھاتا ہے غصے میں آگے کبھی, تو مولانا نے اشارے سے سب کو روک دیا کہ بھئی دیکھو یہ آپریشن تم نہیں کرو گے, یہ میں خود کروں گا. تو مولانا نے اس صاحبزادے سے کہا کہ بھائی وہ تمہارا لقمہ گر گیا ہے, اجازت ہو تمہیں اٹھا کے کھا لوں؟ حضرت آپ یہاں سے کھائیں. نہیں نہیں یہاں سے مجھے ضرورت نہیں ہے. آپ نیچے جھکے, سیٹ سے وہ لقمہ اٹھایا, اس کو صاف کیا اور آپ نے کھا لیا, زبان سے آپ نے کچھ نہیں کہا اس کو. اگر اس کو زبان سے سمجھایا جاتا کہ برخوردار لقمہ نیچے گر جائے تو اس کو پاؤں نہیں لگایا کرتے, اس کو صاف کر کے کھا لیا کرتے ہیں, یا کسی جانور کو کھلا دیا کرتے ہیں, یا اس کے ساتھ اگر جھگڑا کیا جاتا تو وہ اکڑ جاتا.
مولانا تھانوی رحمت اللہ علیہ نے اس کو زبان سے بالکل کچھ نہیں کہا، وہ لقمہ زمین سے اٹھایا، اس کو صاف کیا اور آپ نے کھا لی اور بس. اور گاڑی سے اترنے سے پہلے پہلے وہ رئیس زادہ حضرت کا مرید ہو چکا تھا. تو دین رتی دین سمجھانے کے لیے ایک منخ درکار ہوتی ہے. یہ بہت فنی معاملہ ہے، اس کو پھوڑپن سے نہیں کرنا چاہیے، اس کو تھوڑا سا حکمت کے ساتھ اور پیار و محبت کے ساتھ کرنا چاہیے. بسم اللہ.